ناظرین آداب، میں ہوں محمد تسلیم اور آپ دیکھ رہے ہیں ایم ایم سی نیوز انڈیا۔ ناظرین، آج ہمارے ساتھ خاص بات چیت کرنے کے لیے موجود ہیں سپریم کورٹ کے وکیل فضل ایوبی صاحب۔ فضل ایوبی صاحب، ایم ایم سی نیوز میں آپ کا خیر مقدم ہے۔ بہت شکریہ سر۔ این آر سی کا مسئلہ کیا ہے، اس پہ جو فیصلہ آیا ہے، آخر کیا فیصلہ آیا ہے؟ آج ایک بہت اچھا فیصلہ آیا ہے این آر سی سے متعلق۔ جمعیت علماء ہند ارشد مدنی صاحب کی طرف سے اور آمسو کی طرف سے دو ریٹ پٹیشنز سپریم کورٹ میں ہم نے داخل کی تھی، اور یہ بات کہتے ہوئے کہ جو رولز بنائے گئے ہیں ٹرائبونل کے، فارن ٹریبونلز کے جو رولز بنائے گئے ہیں، وہ غیر آئینی ہیں اور وہ غلط ہیں، ناجائز ہیں۔ ان کے کچھ کلازز ایسے ہیں جو غلط ہیں، اس کو ہم لوگوں نے چیلنج کیا تھا سپریم کورٹ میں، اور آج سپریم کورٹ نے اس میں اس کو غور کیا، اس کو سنا، اور اس کے بعد اس نے پایا کہ ہاں، اس میں بھارت سرکار کو جواب دینا چاہیے، اور اس نے بھارت سرکار کو نوٹس جاری کیا ہے کہ وہ چار ہفتے میں بتائے کہ کیوں نہ جو باتیں ہم لوگوں نے لکھی ہیں پٹیشن میں اور جو ہمارا کورٹ سے مطالبہ ہے، اس کو کیوں نہ مان لیا جائے۔ بہت بہت شکریہ۔ بہت بہت شکریہ۔